فورٹ عباس میونسپل کمیٹی انتظامیہ کی اعلیٰ کارکردگی، ڈسپوزل لائن پہلی بارش میں پانی کی طرح بہ گئی، ٹھیکیدار نے کرپشن کی تمام حدیں عبور کر لیں، ڈسپوزل بند ہو جانے کی وجہ سے برسات کے موسم میں شہر کی گلیاں، بازار اور گھروں میں گٹروں کا پانی داخل ہو گیا، شہر بھر میں گٹروں کے پانی کی بدبو سے شہریوں کا جینا محال ہو گیا، نمازی حضرات اور اسکول میں جانے والے بچے راستوں میں گندا پانی ہونے کی وجہ سے پریشان۔ اس سلسلہ میں ایڈمنسٹریٹر میونسپل کمیٹی کی خاموشی، جبکہ سب انجینئر عمران کا کہنا ہے کہ اس معاملے کو دیکھ رہے ہیں اور بارش کے بعد حل بھی ہو جائے گا، جبکہ عوام اس بات پر حیران ہیں کہ گزشتہ دو سال سے لٹکائے جانے والے کام کو آخر برسات کے موسم میں ہی کیوں شروع کیا گیا، اور اگر کیا ہی گیا تھا تو اس کو جلد از جلد اور معیار کے مطابق ختم کیوں نہیں کیا گیا۔ شہریوں نے ڈی سی سے مطالبہ کیا ہے کہ انکوائری کروا کر کاروائی عمل میں لائی جائے۔ کیمرہ مین کے ساتھ شاہد محمود چودھری، بابے پاکستان نیوز، فورٹ آباد۔